रात के पिछले पहर की खामोशी को नन्हे सारिम की हिचकियों ने तोड़ दिया था। कमरे की बोसीदा दीवारें जैसे उस मासूम की सिसकियों पर मातम कर रही थी। एमन ने जल्दी से उसे अपने सीने से लगा लिया। उसका अपना दिल उस वक्त किसी जख्मी परिंदे की तरह तड़प रहा था। उसकी बड़ी बहन सानिया, जिसे गुजरे अभी चंद माह ही हुए थे, अपनी ये आखिरी निशानी एमन की गोद में छोड़ गई थी। लेकिन अपनों की बेहिसी का जहर एमन को रोज थोड़ा थोड़ा मार रहा था। खुदा के लिए चुप हो जाओ मेरे मासूम फरिश्ते। अगर चची जागी तो कयामत आ जाएगी। एमन ने लरसते हुए होठों से सारिम के माथे पर बोसा दिया, जहां हल्का सा बुखार अभी भी तप रहा था। उसने बच्चे के नन्हे नन्हे गुलाबी लबों को कपकपाते देखा तो कलेजा मुंह को आ गया। अभी उसने इसे बहलाने की कोशिश ही की थी कि कमरे का दरवाजा जोर से खुला। चच्ची, जिनके चेहरे पर नींद से ज्यादा गुस्सा नुमाया था, दहलीज पे खड़ी थी। एमन, ये क्या मुसीबत लगा रखी है तुमने? सारा दिन हड्डियों का गोदा निचोड़ के काम करती हूँ और रात को इस यतीम के रोने की आवाजें सुकून से चैन नहीं लेने देती। एमन की आंखें नम हो गईं। चच्ची, इसे बुखार है। शायद दांत निकाल रहा है इसलिए चिड़चिड़ा हो रहा है। मैं बस इसे सुला ही रही हूँ। उसने अपनी उंगलियां चटखाती हुई दबी आवाज में सफाई देने की कोशिश की। नजरें झुकी हुई थी और लहजा खौफ से लरस रहा था। बुखार है तो जहर दे दो इसे, मगर मेरी नींद खराब ना करो। चच्ची के लहजे की सफाकी ने अहमद के वजूद को झंझोड़ के रख दिया। कल सुबह हारिस के घर वाले आ रहे हैं। तुमने साफ कह दिया था ना कि सारिम को साथ नहीं रखूंगी। देखो अहमद, हारिस जैसा बरसरे रोजगार लड़का और इतना अच्छा रिश्ता दोबारा नहीं मिलेगा। अपनी जवानी इस बोझ के पीछे क्यों बर्बाद कर रही हो? अहमद ने बेख्तियार सारिम को अपने बाजू में भींच लिया। चच्ची, ये बोझ नहीं है, ये मेरी बहन की अमानत है। मैं हारिस से बात करूंगी, वो जरूर समझेगा। कुछ नहीं समझेगा वो, चच्ची ने चीख कर कहा। कोई भी मर्द किसी दूसरे के खून को अपना नाम नहीं देता। कल अगर तुमने इसे अपनाने की जिद की तो याद रखना, इस घर के दरवाजे तुम दोनों पर हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। दरवाजा धड़ से बंद हुआ और एमन अंधेरी में अकेली रह गई। उसकी आंखों से आंसू टूटकर सारिम के गुलाबी गालों पर गिरे। वो सोच रही थी कि क्या मोहब्बत इतनी महंगी होती है कि उस नन्हे फरिश्ते का कसूर सिर्फ इतना था कि उसका बाप उसे दुनिया में आने से पहले ही छोड़ गया और माँ इसे जन्म देते ही मट्टी तले जा सोई। अगली सुबह एमन के चेहरे पर थकन की गहरी साई थी। उसने गुलाबी रंग का एक सादा सा सूट पहना था, लेकिन उसकी आंखों की वीरानी किसी भी संसार से छुपने वाली ना थी। ड्राइंग रूम में हारिस और उसकी माँ बैठे थे। हारिस, जो एमन का मंगेतर था, अपने मोबाइल में मसरूफ था, जैसे उसे एमन के हाल में कोई सरोकार ना हो। जब एमन चाय की ट्रे लेकर आई तो हारिस की माँ ने तीखी नजरों से उसे देखा। एमन बेटा, तुम्हारी चची से बात हो गई है, निकाह अगले हफ्ते रखेंगे। मगर एक बात साफ है, हारिस के घर में इस बच्चे के लिए कोई जगह नहीं होगी। उसे तुम अपने चचा के पास ही छोड़ोगी। एमन के हाथ लरजे और प्याली प्लेट से टकरा कर एक नागवार आवाज पैदा कर गई। खाला, सारिम अभी सिर्फ 9 महीने का है। वो मेरे बगैर नहीं रह सकता। मैं उसकी खाला हूँ, माँ बन के उसे पाला है। हारिस ने सर उठाया। उसके लहजे में एक अजीब सी बेजारी थी। एमन, प्रैक्टिकल बनो। मैं कंपनी में मैनेजर हूँ, मेरी अपनी लाइफ है, अपनी सोसाइटी है। मैं एक बिन बाप के बच्चे का टैग लेकर नहीं घूम सकता। तुम चाहो तो उसकी परवरिश का थोड़ा बहुत खर्चा मैं दे दिया करूंगा, लेकिन वो मेरे घर में नहीं रहेगा। एमन ने लब काट लिए। उसकी गैरत, ईमानी और ममता का टकराव उसे अंदर से लवलहान कर रहा था। हारिस, अगर आप इसे कबूल नहीं कर सकते तो आप मुझे भी कबूल नहीं कर सकते। डिठाई की इंतहा थी कि हारिस हंसा। तुम्हारे पास ऑप्शन क्या है? तुम्हारे चचा पहले ही तुमसे जान छुड़ाना चाहते हैं। इस बच्चे की खातिर अपनी जिंदगी जहन्नुम मत बनाओ। उसी वक्त सारिम की रोने की आवाज आई। वो घुटनों के बल चलता हुआ ड्राइंग रूम की दहलीज तक आ गया था। उसकी काली सियाह चमकदार आंखों में खौफ था और नन्ही नन्ही गुलाबी लब कप कपा रही थी। वो एमन को देखकर हाथ फैला रहा था। एमन ने ट्रे मेज पर रखी और लपक कर उसे उठा लिया। ये है मेरा फैसला, एमन ने बुलंद आवाज में कहा, जबकि उसके लहजे में आंसू की नमी थी, मगर अज़म चट्टान जैसा था। जिस घर में मेरे बच्चे के लिए जगह नहीं, वहां मेरा दम घुट जाएगा। आप जा सकती हैं खाला, ये रिश्ता मुझे मंजूर नहीं। चच्ची ने आगे बढ़ के एमन को थप्पड़ मारना चाहा, मगर एमन पीछे अटकी। आज के बाद मुझ पे हाथ मत उठाइएगा चच्ची, मैं इस घर से जा रही हूँ। वो अपने कमरे में आई, एक छोटे से बैग में अपने और सारिम के चंद कपड़े डाले और निकल खड़ी हुई। बाहर कदम रखते ही सूरज की तमाजत ने उसका इस्तकबाल किया।
मगर उसे अपने पीछे छूटने वाले घर की ठंडक से ज़्यादा खौफ महसूस हो रहा था। वो शहर की अनजान सड़कों पर चल रही थी। गोद में 9 माह का सारिम था जो अब थक कर उसके कंधे पे सर रख चुका था। ऐमन की नज़रें सड़क किनारे लगे बोर्ड्स पर लगी थी, जहाँ वो कोई सहारा, कोई काम तलाश कर रही थी। चलते चलते वो एक बहुत बड़ी सफ़ेद इमारत के सामने रुकी, जिसके भारी शीशे के दरवाजों के बाहर गार्ड खड़ी थी। दीवार पर एक इश्तिहार चिपसा था, जिस पर ऑफिस असिस्टेंट की ज़रूरत दर्ज थी। अमन ने एक लंबा सांस लिया, सारिम को बाजू में ज़रा ऊपर को संभाला और इमारत की सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। उसे नहीं मालूम था कि इस दरवाजे के उस पार उसका इस्तकबाल किस लहजे में किया जाएगा, मगर उस वक्त वापसी का कोई रास्ता न था। इमारत के अंदर की ठंडक बाहर की तपिश से बिल्कुल मुख्तलिफ थी, लेकिन एमन के हिसाब पर छाया खौफ कम ना हो सका। बुलंदो बाला छत, चमकते हुए मार्बल की फर्श और हर तरफ बिखरी हुई कारोबारी संजीदगी उसे अपनी गुर्बत और बेबसी का एहसास दिला रही थी। उसने सारिम को सख्ती से अपने सीने से लगा रखा था, जो अब बड़ी बड़ी हैरतज़दा आंखों से इधर उधर देख रहा था। जी, किससे मिलना है आपको? काउंटर पर बैठी एक लड़की ने उसे सर से पांव तक देखा। उसकी नजरें ऐमन की सादा गुलाबी सूट और गोद में मौजूद बच्चे पर रुककर एक नागवार से सवाल में बदल गई। वो बाहर इश्तिहार लगा था, मैं नौकरी के सिलसिले में आई हूँ। एमन ने अपनी नम आंखों को छुपाने की कोशिश की और गला साफ करते हुए कहा। लड़की ने एक अजीब सी मुस्कुराहट के साथ फोन उठाया और कुछ बात की। तीसरी मंजिल पर आखिरी कैबिन। लेकिन ये बच्चा, उसने जुमला अधूरा छोड़ दिया, जिसका मतलब एमन बखूबी समझी थी। वो खामोशी से लिफ्ट की तरफ बढ़ गई। तीसरी मंजिल पर सन्नाटा था, सिर्फ कंप्यूटर के कीबोर्ड्स की आवाज़ें आ रही थी। वो जैसे ही आखिरी कैबिन के सामने पहुंची, उसे अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। दरवाजे पर लगी नीम प्लेट पर सुनहरी हरूफ में अरसलान शाह लिखा था। उसने कांपते हाथों से दस्तक दी। अंदर आ जाए, एक भारी रौबदार और स्पार्ट आवाज़ सुनाई दी। अमन ने जैसे ही अंदर कदम रखा, उसे एक वसीओ अरीज कमरे में शीशे की बड़ी मेज के पीछे एक शख्स बैठा नजर आया। वो लैपटॉप पर झुका हुआ था, बाल माथे पे बिखरे थे और सफेद शर्ट की आस्तीनें कोहनियों तक चढ़ी हुई थी। उसके चेहरे के नकूश इतने सख्त थे, जैसे किसी ने पत्थर से तराशे हों। असलान शाह ने सर उठाया तो उसकी गहरी भूरी आंखें ऐमन के चेहरे पे थम गईं। चंद लम्हों की खामोशी छा गई, जो ऐमन के लिए सदियों पर मोहित थी। ये क्या मजाक है? असलान का लहजा इतना सर्द था कि ऐमन को सर्दी महसूस होने लगी। ये मेरा ऑफिस है या कोई मिलिट्री क्लिनिक? कौन है आप? ऐमन ने जोर से लब काटी। उसकी उंगलियां सारिम के कपड़ों को मरोड़ रही थी। सर, मेरा नाम ऐमन है। मैं ऑफिस असिस्टेंट की जॉब के लिए आई हूँ। मुझे काम की बहुत ज़रूरत है। अरसलान ने कुर्सी की पुश्त से टेक लगाई और एक कलम से मेज पर दस्तक देने लगा। जॉब? इस हालत में? आपको लगता है कि मैं यहाँ किसी डे केयर सेंटर का इंतजाम कर रहा हूँ? आपका बच्चा रोएगा, डिस्टरबेंस होगी। मुझे अपने काम में 100% तवज्जो चाहिए होती है। कोई सोशल वर्क नहीं कर रहा हूँ मैं यहाँ। अहमद की आंखें भर आईं। सर, ये रोएगा नहीं, मैं इसे संभाल लूंगी। ये बहुत मासूम है, इसे बस एक कोने में बिठा दूंगी। मुमकिन नहीं है, अरसलान ने दो टोक अंदाज में कहा और दोबारा लैपटॉप की तरफ मतवज्जा हो गया। आप जा सकती हैं। ऐमन वहीं खड़ी रही। उसके पास जाने के लिए कोई घर नहीं था, कोई ठिकाना नहीं था। अचानक सारिम ने अरसलान की मेज पर पड़ी एक रंगीन पेपर वेट को देखकर एक नन्ही सी आवाज निकाली, बाबा, और अपने छोटे छोटे हाथ उसकी तरफ फैलाए। उसके गुलाबी लबों पर एक बेसाख्ता मुस्कुराहट थी, जो किसी भी पत्थर दिल को पिघला सकती थी। अरसलान की नजरें उस नन्हे बच्चे पे पड़ी। उसने पहली बार गौर किया कि बच्चा कितना खूबसूरत है। उसकी काली सियाह आंखें कितनी शफाफ हैं। उसने कलम रख दी और दोबारा एमन को देखा, जब हिचकियों से रो रही थी। क्यों रो रही हैं आप? असलान के लहजे में गुस्सा तो था, मगर शायद थोड़ी सी उलझन भी शामिल हो गई थी। सर, मेरे पास जाने के लिए कोई जगह नहीं है। अगर मुझे ये जॉब ना मिली तो मैं सड़क पर आ जाऊंगी। इस यतीम का मेरे सिवा कोई नहीं है। एमन ने हिम्मत करके सच बोल दिया। असलान कुछ देर खामोश रहा। उसका दिमाग कह रहा था कि इसे निकाल दो, मगर इस बच्चे की वो मासूम पुकार उसके कानों में गूंज रही थी। वो असूलों का पक्का था, उसे नज्म ज़ब्त पसंद था, लेकिन शायद वो अपनी ज़िंदगी की इस खामोशी से तंग आ चुका था, जो उसकी आलीशान घर और ऑफिस में फैली हुई थी। ठीक है, उसने सर्द लहजे में कहा, अगर इस बच्चे ने एक बार भी मेरे काम में खलल डाला तो आप उसी वक्त यहाँ से जाएंगी। आपको फाइल्स की तरतीब, कापी और दीगर असिस्टेंट के काम करने होंगे। तनख्वाह इतनी होगी कि आप एक छोटा कमरा किराए पर ले सकें और उसका दूध पूरा कर सकें। मंजूर है?
ایمن کو یقین نہیں آیا، اس نے جلدی سے آنسو پونچھے اور سر ہلایا۔ جی سر، بالکل منظور ہے۔ باہر رضوان بیٹھا ہے، اس سے اپنی ڈیسک پوچھ لیں۔ اور یاد رہے، اسلان نے اپنی آنکھیں سکیڑی، مجھے ڈسپلن میں ذرا برابر کوتاہی پسند نہیں ہے۔ ایمن باہر نکلی تو اس کے قدموں میں جیسے جان آ گئی تھی۔ اس نے سارم کو ہوا میں اچھالا اور اس کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ دیکھا سارم، اللہ نے راستہ نکال دیا نا۔ دوسری طرف ارسلان شاہ نے اپنی کرسی گھمائی اور کھڑکی سے باہر دیکھنے لگا۔ اس نے خود کو ایک ایسی ذمہ داری میں الجھا لیا تھا جو اس کے مزاج کے بالکل خلاف تھی۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ یہ لڑکی اور یہ بچہ اس کی زندگی کے اس جمود کو توڑنے والے ہیں جسے اس نے برسوں سے اوڑھ رکھا تھا۔ آفس کا پہلا دن ایمن کے لیے کسی کٹھن پل صراط سے کم نہ تھا۔ وہ صبح 9 بجے سے پہلے ہی پہنچ گئی تھی۔ اس کا دل سینے میں کسی مقید پرندے کی طرح دھک دھک کر رہا تھا۔ اس نے گہرے نیلے رنگ کا ایک سادہ مگر پروکار سوٹ پہنا تھا، بالوں کو سلیقے سے باندھ رکھا تھا۔ سارم اس کی گود میں تھا جو نئی جگہ اور نئی چہرے کو دیکھ کر اپنی بڑی بڑی کالی آنکھوں سے حیرانی کا اظہار کر رہا تھا۔ رضوان نے اسے ایک چھوٹی سی ڈیسک دکھائی جو ارسلان شاہ کے مرکزی کیبن کے بالکل باہر تھی۔ مس ایمن، یہ آپ کی جگہ ہے۔ یہاں یہ کمپیوٹر اور فائلز موجود ہے۔ آپ کا کام سر کی کالز مینیج کرنا اور ان کی میٹنگز کا شیڈول ترتیب دینا ہے۔ بس ایک بات کا خیال رکھیے گا۔ رضوان نے قریب ہو کر سرگوشی کی۔ سر کو شور سے سخت چڑ ہے، اگر اس بچے نے آواز نکالی تو آپ کی نوکری منٹوں میں ختم ہو جائے گی۔ ایمن نے سہمی ہوئی نظروں سے سارم کو دیکھا جو ابھی خاموشی سے اپنی انگوٹھی کو چوس رہا تھا۔ جی، میں پوری کوشش کروں گی کہ یہ خاموش رہے۔ اس نے میز کے نیچے ایک چھوٹا سا کمبل بچھایا اور وہاں سارم کو بٹھا کر اسے چند کھلونے دے دیے۔ ابھی 10 ہی بجے تھے کہ ارسلان شاہ کی آمد ہوئی۔ اس کے جوتوں کی فرش پر ٹپ ٹپ کی آواز پورے ہال میں گونج رہی تھی۔ وہ ہمیشہ کی طرح نہایت قیمتی سیاہ سوٹ میں ملبوس تھا، چہرے پر وہی اسپاٹ پین اور آنکھوں میں وہی روب۔ جیسے ہی وہ ایمن کی ڈیسک کے پاس سے گزرا، اس کے قدم ایک لمحے کے لیے رکے۔ اس نے نیچے بیٹھے سارم کو دیکھا جس نے پیلے رنگ کی گیند تھام رکھی تھی۔ ارسلان نے کوئی لفظ کہے بغیر ایمن کو ایک گہری سوالیہ نظروں سے دیکھا اور اپنے کیبن میں داخل ہو گیا۔ ایمن، یہ فائلز اندر لے کر جائیں اور سر کو بتائیں کہ دبئی والی کلائنٹ کی کال آنے والی ہے۔ رضوان نے اسے کام سونپا۔ ایمن نے نرستے ہاتھوں سے فائلز اٹھائی، سارم کو اشارے سے خاموش رہنے کا کہا اور کیبن کے اندر داخل ہو گئی۔ اندر کا ماحول کافی تناؤ زدہ تھا۔ ارسلان شاہ غصے میں کسی سے فون پہ بات کر رہا تھا۔ مجھے کل تک ہر حال میں یہ رپورٹ چاہیے ورنہ میں اس کانٹریکٹ کو کینسل سمجھوں گا۔ اس نے فون پٹک کر میز پر رکھا اور ایمن کی طرف دیکھا۔ سر، یہ فائلز، اس کی آواز بمشکل نکل سکی، رکھتے یہاں اور یہ بتائیں کہ پچھلے مہینے کی سیلز رپورٹ کہاں ہے؟ ارسلان نے سرد مہری سے پوچھا۔ ایمن ابھی جواب دینے ہی والی تھی کہ اچانک باہر سے سارم کے رونے کی ایک اونچی آواز آئی۔ شاید اس کا کھلونا کہیں دور جا گرا تھا۔ ایمن کا رنگ لمحے بھر میں سفید پڑ گیا، اس کی انگلیاں فائل کے کناروں کو مروڑنے لگی۔ ارسلان نے تیوری چڑھا کر دروازے کی طرف دیکھا۔ میں نے کیا کہا تھا ایمن؟ اس کا لہجہ دھیما تھا مگر اس میں چھپا غصہ کسی طوفان کا پیچھا خیمہ لگ رہا تھا۔ سر، میں ابھی دیکھتی ہوں، پلیز معاف کر دیں۔ وہ بھاگتی ہوئی باہر نکلی۔ سارم زمین پہ اوندا لیٹ رہا تھا۔ ایمن نے جلدی سے اسے اٹھایا، اس کے گلابی لبوں پر لگی مٹی صاف کی اور اسے سینے سے لگا کر تھپکنے لگی۔ چپ ہو جاؤ میری بیٹی، خاموش ہو جاؤ ورنہ ہماری جاب چلی جائے گی۔ وہ اسے چپ کروانے میں اس قدر مگن تھی کہ اسے احساس ہی نہ ہوا کہ ارسلان شاہ کیبن کے دروازے پہ کھڑا اسے دیکھ رہا ہے۔ اس کی سخت گیر آنکھوں میں اس وقت غصہ تو تھا مگر جب اس نے سارم کے معصوم چہرے پر آنسو دیکھے تو اسے اپنے اندر ایک عجیب سی کسک محسوس ہوئی۔ اسے یاد آیا کہ اس کے اپنے بچپن میں بھی جب وہ روتا تھا تو اسے سینے سے لگانے والا کوئی نہیں تھا۔ اس کی ماں اسے ایک آیا کے حوالے کر کے اپنی پارٹیوں میں مصروف رہتی تھی۔ اندر آئیں، ارسلان نے مختصر حکم دیا۔ ایمن روتے ہوئے بچے کو لے کر اندر آ گئی۔ سر، میں کل سے اسے کسی کے پاس چھوڑنے کی کوشش کروں گی، پلیز مجھے ایک موقع اور دے دیں۔ ارسلان اپنی میز کے گرد چکر کاٹ کر اس کے سامنے آیا۔ اس نے سارم کو دیکھا جو اب سسکیاں لے رہا تھا۔ ارسلان نے ایک لمبا سانس لیا۔ اسے یہاں میز پر بٹھا دیں۔ ایمن حیران رہ گئی۔ جی، میں نے کہا اسے یہاں بٹھا دیں، یہ نیچے گرے گا تو پھر روئے گا، ارسلان نے سختی سے دہرایا۔ ایمن نے ڈرتے ڈرتے سارم کو میز کے ایک کونے پر بٹھا دیا۔ سارم نے روتے روتے ارسلان کے کوٹ کے بٹن کو پکڑ لیا۔ ایمن کی جان نکل گئی، وہ اسے ہٹانے ہی والی تھی کہ ارسلان نے ہاتھ کے اشارے سے اسے روک دیا۔ عجیب منظر تھا، شہر کا سب سے بڑا بزنس ٹائکون اپنی میز پر ایک 9 ماہ کے بچے کو بٹھائے بیٹھا تھا اور وہ بچہ اس کے مہنگے سوٹ کے بٹن سے کھیل رہا تھا۔ ارسلان نے ایک فائل کھولی اور ایمن سے مخاطب ہوا۔
آپ کا کام یہ ہے کہ آپ یہاں میرے سامنے بیٹھ کر ان لیٹرز کا جواب ٹائپ کریں گی۔ بچہ یہاں رہے گا تاکہ آپ کی توجہ کام پر رہے۔ ایمن کی آنکھوں میں شکر گزاری کے آنسو تھے۔ شکریہ سر، بہت شکریہ۔ اس دن ایمن نے جی توڑ کام کیا۔ اسے احساس ہوا کہ اسلان شاہ جتنا باہر سے سخت ہے، شاید اس کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی انسانیت باقی ہے۔ شام 5 بجے جب وہ جانے لگی تو اسلان نے اسے روکا۔ ایمن، یہ کچھ پیسے رکھ لیں، ایڈوانس سمجھ لیں، اپنے لیے اور بچے کے لیے ڈھنگ کی جگہ تلاش کریں، کسی فٹ پاتھ پر رات گزارنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ایمن نے پیسے دیکھے تو اس کا سر شرم سے جھک گیا۔ سر، میں آپ کا یہ احسان کبھی نہیں بھولوں گی۔ یہ احسان نہیں ہے، آپ کی محنت کا معاوضہ ہے۔ ارسلان نے دوبارہ لیپ ٹاپ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، جیسے اسے اب ایمن سے کوئی سروکار نہ ہو۔ ایمن جب باہر نکلی تو شہر کی روشنی اسے پہلے سے زیادہ روشن لگ رہی تھی۔ اسے معلوم نہیں تھا کہ یہ صرف شروعات ہے، اور آنے والے دنوں میں اسے ارسلان شاہ کی اس سنگلاخ مزاج کے پیچھے چھپے اور بھی کئی رازوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آفس سے ملنے والے ایڈوانس نے ایمن کی ڈوبتی ہوئی ہمت کو تنکے کا سہارا دے دیا تھا۔ وہ سارا دن سارم کو گود میں لیے شہر کی تنگ گلیوں میں ایک ایسے ٹھکانے کی تلاش میں رہی جو محفوظ بھی ہو اور سستا بھی۔ آخر کار ایک پرانے محلے میں اسے ایک چھوٹا سا کمرہ مل گیا، جس کی کھڑکی سے آسمان کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا نظر آتا تھا۔ کمرہ خستہ حال تھا، مگر ایمن کے لیے یہ اس کے چچا کے اس گھر سے 1000 گنا بہتر تھا، جہاں ہر دیوار اسے بوجھ ہونے کا احساس دلاتی تھی۔ رات کے وقت جب اس نے سارم کو دودھ پلا کر سلایا تو کمرے میں خاموشی میں اسے ارسلان شاہ کا چہرہ یاد آنے لگا۔ وہ شخص کسی معمے سے کم نہ تھا۔ ایک طرف اس کا وہ غصہ جو انسان کو جلا کر راکھ کر دے، اور دوسری طرف وہ خاموش رعایت جو اس نے سارم کو اپنی میز پر بٹھا کر دی تھی۔ ایمن نے اپنی تھکی ہوئی آنکھیں موند لیں۔ اس کی انگلیاں اب بھی سارم کے نرم بالوں میں الجھی ہوئی تھیں۔ اسے کل کے کام کی فکر تھی۔ وہ جانتی تھی کہ ارسلان شاہ کے ہاں غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگلی صبح ایمن وقت سے پہلے ہی آفس پہنچ گئی۔ آج اس کے چہرے پر ایک عزم تھا۔ اس نے سارم کے لیے ایک چھوٹا سا فیڈر اور کچھ بسکٹ پہلے ہی بیگ میں رکھ لیے تھے۔ جیسے ارسلان شاہ کیبن میں داخل ہوا، اس کی نظریں سب سے پہلے ایمن کے ڈیسک پہ پڑی، جہاں وہ تندھی سے فائل ترتیب دے رہی تھی۔ سر، گڈ مارننگ۔ آپ کی بلیک کافی میز پر رکھ دی ہے اور 10 بجے والی میٹنگ کے پوائنٹس ریڈی ہیں، ایمن نے باعتماد لہجے میں کہا، حالانکہ اندر سے وہ ابھی بھی اس کی سرد آنکھوں سے ڈر رہی تھی۔ ارسلان نے صرف ایک مختصر سا سر ہلایا اور کیبن میں چلا گیا۔ پورا دن کام کی نظر ہو گیا۔ ارسلان شاہ ایک مشین کی طرح کام کرتا تھا اور وہ چاہتا تھا کہ اس کا عملہ بھی اسی رفتار سے چلے۔ ایمن نے محسوس کیا کہ ارسلان جتنا سخت دوسروں پر تھا، اس سے کہیں زیادہ سختی وہ خود پہ برتتا تھا۔ وہ دوپہر کا کھانا بھی میز پر ہی کھاتا اور مسلسل فون کالز اور میٹنگ میں مصروف رہتا۔ شام کے سائے گہرے ہونے لگے تھے۔ آفس کے بیشتر ملازمین جا چکے تھے، مگر ارسلان ابھی بھی ایک پیچیدہ بزنس ڈیل میں الجھا ہوا تھا۔ ایمن اپنے ڈیسک پر بیٹھی ٹائپنگ کر رہی تھی کہ اچانک سارم نے رونا شروع کر دیا۔ اس بار وہ بھوک یا نیند سے نہیں، بلکہ شاید گرمی کی شدت سے بے چین تھا۔ ایمن نے اسے گود میں اٹھا کر بہلانے کی کوشش کی، مگر وہ چپ ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ اسے خوف تھا کہ ارسلان کسی بھی وقت باہر نکل کر اسے ڈانٹ دے گا۔ ابھی وہ اسے تھپک ہی رہی تھی کہ کیبن کا دروازہ کھلا۔ ارسلان شاہ باہر نکلا۔ اس کے چہرے پر تھکن کے آثار تھے اور ٹائی کی گرہ ڈھیلی ہو چکی تھی۔ کیا ہوا اسے؟ اس نے اسپاٹ لہجے میں پوچھا۔ سر، شاید اسے گرمی لگ رہی ہے، میں بھی باہر جا کر اسے ہوا لگواتی ہوں، ایمن نے گھبرا کر جواب دیا اور اپنا بیگ سنبھالنے لگی۔ ارسلان نے کچھ دیر سارم کو دیکھا، جس کے گلابی گال رونے کی وجہ سے مزید سرخ ہو گئے تھے اور ماتھے پر پسینے کی ننھی بوندیں چمک رہی تھی۔ ارسلان خاموشی سے آگے بڑھا اور قریب لگی اے سی کی گرل کو ایڈجسٹ کیا۔ پھر اس نے میز پر اپنا پانی کا گلاس اٹھایا اور اس میں سے چند قطرے سارم کے سر پہ چھڑکے۔ سارم اچانک خاموش ہو گیا اور حیرت سے ارسلان کو دیکھنے لگا۔ آپ کا کام ختم ہو گیا ہے؟ ارسلان نے ایمن کی طرف دیکھے بغیر پوچھا۔ جی سر، بس یہ آخری میل بھیجنی ہے، ایمن نے جواب دیا۔ بھیج کر میرے کیبن میں آئے۔ وہ مڑا اور اندر چلا گیا۔ ایمن جب اندر پہنچی تو ارسلان ایک صوفے پر بیٹھا تھا۔ بیٹھے ایمن، اس نے سامنے والے صوفے کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے آپ کے بارے میں کچھ سوچا ہے۔ یہ بچہ چھوٹا ہے، آپ اسے روز اس طرح لاتی ہے، یہ بیمار پڑ سکتا ہے۔ میرے گھر کا ایک حصہ خالی پڑا ہے، وہاں ایک پورشن ہے جو بالکل الگ تھلگ ہے، میں چاہتا ہوں کہ آپ وہاں شفٹ ہو جائیں۔ ایمن کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ سر، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں وہاں کیسے رہ سکتی ہوں؟ لوگ کیا کہیں گے؟ اس نے احتجاجاً کہا۔ اس کی غیرت نفس بیدار ہو گئی تھی۔ ارسلان کے ماتھے پہ بل پڑ گئے۔ لوگوں کی پرواہ میں نہیں کرتا اور آپ کو بھی نہیں کرنی چاہیے۔ وہاں میری بوڑھی ملازمہ رہتی ہیں اور آپ کا اور بچے کا خیال رکھ سکیں گی جب آپ آفس میں ہوں گی۔ اس طرح آپ کے کام کی کوالٹی بہتر ہوگی۔
یہ کوئی خیرات نہیں ہے، آپ کی تنخواہ سے کرایہ کاٹ لیا جائے گا۔ ایمن نے لب کاٹ لیے۔ وہ جانتی تھی کہ اس چھوٹے سے کمرے میں سارم کے لیے حالات سازگار نہیں ہیں، مگر اسلان شاہ کے گھر رہنا، کیا یہ اس کے لیے مزید مشکلات پیدا نہیں کرے گا؟ مجھے سوچنے کے لیے وقت چاہیے، ایمن نے دبی آواز میں کہا۔ کل تک کا وقت ہے آپ کے پاس۔ اسلان اٹھ کھڑا ہوا۔ یاد رکھیے گا ایمن، میں ایک بزنس مین ہوں۔ میں نے یہ آفر اس لیے دی کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری بہترین اسسٹنٹ بچے کی وجہ سے ذہنی تناؤ کا شکار رہے۔ وہ باہر نکل آئی، مگر اس کا ذہن الجھنوں کا شکار تھا۔ اسلان شاہ کا لہجہ جتنا سخت تھا، اس کی آفر اتنی ہی ہمدردانہ تھی۔ کیا یہ محض ایک باس کا اپنے ملازم کے لیے تعاون تھا یا اس کے پیچھے کچھ اور تھا؟ ایمن نے سارم کے معصوم چہرے کو دیکھا جو اب پرسکون سو رہا تھا۔ اسے لگا جیسے اسے اپنی انا اور سارم کے سکون کے درمیان انتخاب کرنا ہے۔ ایمن نے پوری رات جاگ کے گزاری تھی۔ ایک طرف اس کی خودداری تھی جو اسے کسی کے احسان تلے دبنے سے روک رہی تھی، اور دوسری طرف سارم کا وہ مرجھایا ہوا چہرہ جو مچھروں اور حبس زدہ کمرے کی وجہ سے پیلا پڑ گیا تھا۔ صبح جب اس نے سارم کو تیار کیا اور اس کی آنکھوں کے گرد تھکن کے حلقے دیکھے تو اس کا دل پگھل گیا۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اپنی انا کی قربانی دے دے گی، مگر سارم کے سکون پر سمجھوتا نہیں کرے گی۔ آفس پہنچتے ہی وہ اسلان شاہ کے کیبن میں داخل ہوئی۔ اسلان ہمیشہ کی طرح فائلز میں غرق تھا۔ ایمن کو دیکھتے ہی اس نے قلم رکھ دیا اور کرسی کی پشت سے ٹیک لگا کر اس کے جواب کا انتظار کرنے لگا۔ اس کی آنکھیں اتنی گہری اور پراسرار تھیں کہ ایمن کو ان میں جھانکنے کی ہمت نہ ہوئی۔ سر، میں نے سوچ لیا ہے، میں آپ کے گھر کے اس پورشن میں شفٹ ہونے کے لیے تیار ہوں۔ ایمن نے نظریں جھکا کر انگلیاں چٹکاتے ہوئے کہا۔ اس کے لہجے میں ایک عجیب سی شکست خوردگی تھی۔ اسلان کے چہرے پر کوئی تاثر نہ ابھرا اور نہ ہی کوئی مسکراہٹ آئی۔ ٹھیک ہے، شام کو ڈرائیور آپ کو آپ کے سامان سمیت لے جائے گا۔ آپ کام پر توجہ دیں۔ یہ پچھلے 3 دن کا ڈیٹا انٹری کا کام ادھورا ہے۔ اس کا لہجہ وہی سرد اور کاروباری تھا۔ شام کے وقت جب کالی چمکتی ہوئی گاڑی اس پرانے محلے کی تنگ گلی میں آ کے رکی تو محلے والوں کی نظریں ایمن کی تعاقب میں تھی۔ ایمن نے اپنا مختصر سا سامان اور سارم کو سنبھالا اور گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اسے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ کسی انجان جزیرے کی طرف جا رہی ہو۔ اسلان شاہ کی رہائش گاہ شہر کے پرسکون اور مہنگی ترین علاقے میں واقع تھی۔ اونچی دیواریں، لوہے کا بھاری دروازہ اور چاروں طرف پھیلا ہوا سبزہ ایمن کو مرکوب کرنے کے لیے کافی تھا۔ گاڑی جب پوش میں رکی تو ایک بوڑھی خاتون جن کا نام بی بی تھا ان کے استقبال کے لیے کھڑی تھی۔ ان کے چہرے پر ممتا کی نرمی تھی جس نے ایمن کے دل سے تھوڑا بوجھ کم کر دیا۔ آؤ بیٹا، اسلان میاں نے بتایا تھا تمہارے بارے میں، کتنا پیارا بچہ ہے یہ۔ بی بی نے سارم کو پیار کیا اور انہیں اندر لے گئی۔ وہ پوشن گھر کے اوپری سمت میں تھا مگر نہایت نفیس اور آرام دہ تھا۔ سفید دیواریں، نرم بستر اور ہر ضرورت کی ہر چیز وہاں موجود تھی۔ ایمن نے گہرا سانس لیا۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ چند دن پہلے وہ سڑکوں پہ ٹھوکریں کھا رہی تھی اور آج اسے ایک مضبوط چھت مل گئی تھی۔ ابھی وہ اپنا سامان ترتیب ہی دے رہی تھی کہ اسے بیرونی دروازے پر دستک سنائی دی۔ اس نے دوپٹہ سر پہ ٹھیک کیا اور دروازہ کھولا تو سامنے اسلان شاہ کھڑا تھا۔ وہ اب اپنے آفس کے سوٹ میں نہیں تھا بلکہ گہرے سرمئی رنگ کے ٹریک سوٹ میں تھا۔ بال بکھرے ہوئے تھے جو اسے آفس کے مقابلے میں تھوڑا کم جلاد دکھا رہے تھے۔ سیٹل ہو گئی آپ؟ اس نے اندر جھانکے بغیر پوچھا۔ اس کے لہجے میں وہی مخصوص رعب تھا مگر اب اس میں وہ کاٹ نہیں تھی جو آفس میں ہوتی تھی۔ جی سر، بہت شکریہ، یہاں سب بہت اچھا ہے، ایمن نے دروازے کے اوٹ میں کھڑی ہو کر جواب دیا۔ اسلان کی نظریں اندر قالین پر بیٹھے سارم پہ پڑی جو ایک پلاسٹک کی چابی سے کھیل رہا تھا۔ بی بی آپ کی مدد کر دیں گی، انہیں بتا دیجیے گا کہ بچے کو کس وقت کیا چاہیے۔ اور ہاں، اسلان رکا۔ اس نے اپنی جیب سے ایک لفافہ نکالا اور دروازے کے ہینڈل پہ رکھ دیا۔ یہ اس مہینے کا راشن الاؤنس ہے، میں نہیں چاہتا کہ آپ اپنے پیسوں سے کچن چلائیں، یہ اس گھر کے پروٹوکول کا حصہ ہے۔ لیکن سر، میں یہ نہیں لے سکتی، آپ پہلے ہی بہت کچھ کر چکے ہیں۔ ایمن نے فوراً احتجاج کیا۔ اسلان نے اپنی آنکھیں سکیڑی، اس کی انا اس کے چہرے پہ صاف نظر آ رہی تھی۔ ایمن، میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میں بحث پسند نہیں کرتا، میں جو کرتا ہوں اس کے پیچھے میری اپنی منطق ہوتی ہے۔ آپ یہاں میری ملازمہ کے طور پر نہیں بلکہ میری آفس کے ایک اہم ممبر کی طرح پہ رہ رہی ہیں۔ آرام کریں، کل صبح تک وقت پر پہنچنا ہے۔ وہ پلٹا اور تیزی سے اندھیری میں غائب ہو گیا۔ ایمن نے لفافہ اٹھایا اور اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا۔ اس نے محسوس کیا کہ اسلان شاہ ایک ایسا شخص ہے جو اپنی ہمدردی کو بھی سختی کے لبادے میں چھپا کر پیش کرتا ہے۔ وہ جتنا خود کو پتھر دل سار کرنے کی کوشش کرتا، اس کے چھوٹے چھوٹے اقدامات اس کے اندر چھپی کسی ٹوٹ پھوٹ کی کہانی سنا رہے تھی۔ رات کو جب وہ سارم کے ساتھ نرم بستر پر لیٹی تو اسے دور سے اسلان کے پیانو بجانے کی ہلکی سی آواز سنائی دی۔
وہ دھن اداس تھی، بالکل ارسلان کی آنکھوں کی طرح۔ ایمن نے سوچا کہ اتنی دولت اور رتبے کے باوجود یہ شخص کتنا تنہا ہے۔ اسے پہلی بار ارسلان شاہ پر ترس آیا، مگر اگلے ہی لمحے اس نے خود کو جھٹکا۔ وہ تو یہاں صرف ایک پناہ گزین تھی، اسے ان دیواروں کے مالک کے دکھوں سے کیا لینا دینا؟ مگر قدرت کے کھیل بھی نرالے ہوتے ہیں۔ وہ دیواریں جو کل تک اجنبی تھی، اب آہستہ آہستہ ایمن کی زندگی کا حصہ بننے والی تھی۔ ارسلان شاہ کے گھر میں ایمن کی زندگی کا ایک نیا معمول بن گیا تھا۔ صبح سویرے وہ سارم کو نہلا دھلا کر تیار کرتی اور بی بی کے سپرد کر کے اسلان کے ساتھ ہی آفس روانہ ہوتی۔ اسلان گاڑی میں اکثر خاموش رہتا، اس کی توجہ یا تو فون پر ہوتی یا وہ باہر پھیلے مناظر میں گم رہتا۔ وہ ایمن کی موجودگی کو اس طرح نظر انداز کرتا جیسے وہ گاڑی کا کوئی بے جان حصہ ہو۔ اس دن بارش تیز ہو رہی تھی، آسمان سے گرتا پانی ارسلان کے عالیشان بنگلے کی کھڑکیوں پر دستک دے رہا تھا۔ آفس سے واپسی پر ارسلان کافی تھکا ہوا اور چڑچڑا لگ رہا تھا۔ اس نے گھر پہنچتے ہی خود کو اپنی اسٹڈی روم میں بند کر لیا تھا۔ ایمن اپنے پوشن میں بیٹھی سارم کو کھانا کھلا رہی تھی کہ بی بی پریشان حال اندر داخل ہوئی۔ ایمن بیٹا، ارسلان میاں نے صبح سے کچھ نہیں کھایا۔ اب بھی آواز دی تو غصے میں بولے کہ بھوک نہیں ہے، لیکن مجھے پتہ ہے انہیں شدید سر درد ہے، ایسے میں وہ کھانا چھوڑ دیتے ہیں۔ ایمن نے بے چینی سے لب کاٹے۔ تو بی بی میں کیا کر سکتی ہوں، وہ تو میری بات سننا بھی گوارا نہیں کرتے۔ تم جاؤ بیٹا، یہ سوپ کی پیالی لے جاؤ، شاید تمہارے کہنے سے تھوڑا سا پی لے۔ میں تو بوڑھی ہوں، میری آواز شاید ان کے حساب پر گرا گزرتی ہو۔ بی بی نے منت بھری نظر سے اسے دیکھا۔ ایمن نے ایک لمبا سانس لیا، سارم کو کرسی پر بٹھایا اور سوپ کی ٹرے اٹھا کر اسٹڈی روم کی طرف بڑھ گئی۔ اس کے دل کی دھڑکنیں اس کے قدموں کی چاپ سے تیز تھیں۔ اس نے کانپتے ہاتھوں سے دروازے پر دستک دی۔ کہا نا بی بی، مجھے کچھ نہیں چاہیے۔ اندر سے گرجدار آواز آئی۔ ایمن نے ہمت جمع کی اور دروازہ تھوڑا سا کھولا۔ سر، میں ایمن ہوں۔ اندر اندھیرا تھا، صرف میز پر رکھے لیمپ کی مدھم روشنی ارسلان کے چہرے کو نمایاں کر رہی تھی۔ وہ کرسی پر سر پیچھے گرائے آنکھیں موندے بیٹھا تھا، اس کی کن پٹیاں شدت درد سے تڑپ رہی تھی۔ ایمن کی آواز سن کر اس نے دھیرے سے آنکھیں کھولی، جن میں سرخی نمایاں تھی۔ آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ اس کا لہجہ اب بھی سخت تھا، مگر اس میں وہ پہلے والی کاٹ نہیں تھی۔ بی بی پریشان تھی، آپ نے صبح سے کچھ نہیں کھایا، یہ سوپ پی لیں، سر درد میں آرام ملے گا۔ ایمن نے ٹرے میز پر رکھی اور اس کی انگلیاں دوپٹے کے پلو کو مروڑ رہی تھی۔ ارسلان نے گہری نظر سوپ پہ ڈالی اور پھر ایمن پر۔ ایمن، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایک پیالی سوپ سے میری مسائل حل ہو جائیں گی؟ اس نے تلخی سے پوچھا۔ مسائل تو شاید حل نہ ہو، مگر ان سے لڑنے کی ہمت ضرور ملے گی۔ ایمن نے دھیمی مگر مضبوط آواز میں جواب دیا۔ آپ دوسروں کے لیے بہت سخت ہیں، لیکن خود کے لیے اس سے بھی زیادہ ظالم ہیں۔ ارسلان ساکت رہ گیا، اسے توقع نہیں تھی کہ یہ خاموش رہنے والی لڑکی اس کے بارے میں اتنی گہری بات کہے گی۔ اس نے کچھ کہے بغیر لب کھولے ہی تھے کہ اچانک سارم، جو بی بی کی نظر بچا کر ایمن کے پیچھے پیچھے آ گیا تھا، کمرے میں داخل ہوا۔ اس نے اپنے ننھے ہاتھوں سے ارسلان کے پاؤں کو چھوا اور بڑی حیرت زدہ آنکھوں سے اسے دیکھنے لگا۔ ایمن گھبرا گئی۔ سارم، ادھر آؤ بیٹا، مگر ارسلان نے اسے روک دیا۔ اس نے جھک کر سارم کو دیکھا۔ سارم نے اپنا گیلا ہاتھ ارسلان کے گھٹنے پر رکھا اور اپنی توتلی زبان میں کچھ کہا جو شاید صرف وہ معصوم ہی سمجھ سکتا تھا۔ ارسلان کے چہرے کے سخت زاویے آہستہ آہستہ پگھلنے لگے۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور بہت ہی آہستگی سے سارم کے نرم گالوں کو چھوا۔ یہ بچہ، ارسلان نے ہڑبڑاتے ہوئے کہا، یہ کتنا بے فکر ہے، کاش زندگی اتنی ہی سادہ ہوتی۔ اس نے سوپ کا چمچ اٹھایا اور ایک گھونٹ بھرا۔ ایمن کے چہرے پر ایک اطمینان بخش مسکراہٹ پھیل گئی۔ اس نے محسوس کیا کہ ارسلان شاہ کا قلعہ اتنا بھی ناقابل تسخیر نہیں ہے جتنا وہ ظاہر کرتا ہے۔ بی بی سے کہیے گا کہ سوپ اچھا ہے۔ ارسلان نے دوبارہ آنکھیں موند لیں، مگر اب اس کے چہرے پر سکون تھا۔ ایمن سارم کو گود میں اٹھا کر باہر نکل آئی۔ اسے احساس ہوا کہ اس بڑے سے گھر میں جہاں ہر طرف دولت بکھری ہوئی تھی، اصل میں محبت اور توجہ کی شدید کمی تھی۔ ارسلان شاہ ایک ایسا بادشاہ تھا جو اپنی ہی بنائی ہوئی تنہائی کی قید میں تھا۔ رات کو سونے سے پہلے ایمن نے کھڑکی سے باہر دیکھا۔ بارش تھم چکی تھی مگر ٹھنڈی ہوا چل رہی تھی۔ اسے ایسا محسوس ہوا جیسے اس کے گھر کی پتھریلی دیواروں میں پہلی بار ایک دراڑ پڑی ہے، جہاں سے زندگی کی تپش اندر داخل ہو رہی ہے۔ آفس میں کام کا معمول جاری تھا کہ اچانک ریسیپشن سے فون آیا کہ کوئی ایمن سے ملنے آیا ہے۔ ایمن نے سوچا کہ شاید چچا کے گھر سے کوئی پیغام ہوگا، مگر جیسے ہی وہ ملاقاتی کمرے میں داخل ہوئی، اس کے قدم وہیں جم گئی۔ سامنے حارث کھڑا تھا، وہی شخص جس نے چند ہفتے پہلے اسے اور سارم کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا تھا۔
हारिस के चेहरे पर एक मस्नूई नदामत थी, मगर उसकी आंखों में वही पुरानी खुदगर्जी चमक रही थी। एम्मा ने अपने कांपते हाथों को छुपाने के लिए उन्हें आपस में भींच लिया और उंगलियां चटकाने लगी। उसका चेहरा जर्द पड़ गया था और लबों पर लर्जिश वाजे थी। एमन, मैं तुम्हें ढूंढते हुए यहाँ तक आ गया हूँ। देखो, जो हुआ उसे भूल जाओ। हारिस ने करीब आने की कोशिश की, मगर एमन एक कदम पीछे हटकी। तुम यहाँ क्यों आए हो हारिस? हमारे दरमियान अब कुछ बाकी नहीं रहा। एमन की आवाज में आंसुओं की नमी थी, मगर लहजे में कार थी। मैं तुम्हें लेने आया हूँ। मेरी माँ मान गई है, हम निकाह कर लेंगे। बस। हारिस रुका और उसकी नज़र बाहर डेस्क पे बैठे सारिम पे पड़ी, जो रिजवान के साथ खेल रहा था। हारिस के माथे पे बल पड़ गए। बस, मेरी वो एक शर्त अब भी वही है, इस बच्चे को तुम्हें कहीं छोड़ना होगा। मैंने एक अच्छी यतीम खाने से बात कर ली है, वो इसकी बेहतरीन परवरिश करेंगे। तुम अपनी जिंदगी क्यों बर्बाद कर रही हो एमन? मेरे साथ चलो, हम एक नई जिंदगी शुरू करेंगे। एमन का कलेजा शक हो गया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई ये बात दोबारा करने की? ये बच्चा मेरी जान है और तुम इसे यतीम खाने में भेजने की बात कर रही हो? वो सिसक पड़ी। उसकी ममता हारिस की बेहिसी पर नोहा कर रही थी। जज्बाती मत बनो एमन, तुम एक अकेली लड़की हो, कब तक जॉब करती फिरोगी? आखिरकार तुम्हें एक मर्द के सहारे की जरूरत पड़ेगी। मैं तुम्हें एक इज्जतदार जिंदगी दे रहा हूँ, सिर्फ इस एक बोझ को अपने से अलग कर दो। हारिस ने उसका हाथ पकड़ने की कोशिश की। हाथ छोड़े उनका। एक ऐसी गरजदार और सर्द आवाज गूंजी कि पूरा कमरा लरज उठा। एमन ने मुड़ के देखा। अरसलान शाह दरवाजे पे खड़ा था। उसकी आंखें गुस्से से दहक रही थी और जबड़े भींचे हुए थे। उसका वजूद उस वक्त किसी बिखरे हुए शेर की मानित लग रहा था। हारिस बुखला किया। उसने फौरन अहमद का हाथ छोड़ा और अरसलान को देखा। आप आप कौन है? मैं इनका मंगेतर हूँ। ये मेरा पर्सनल मामला है। अरसलान शाह ने एक तंजिया मुस्कुराहट के साथ कदम आगे बढ़ाया। मंगेतर थे तुम, और रही बात सहारे की, तो ऐमन को तुम्हारे जैसे खोखले सहारे की जरूरत नहीं है। अरसलान अब ऐमन के बिल्कुल करीब खड़ा था, जैसे कोई नाकाबिल तस्कीर दीवार हो। उसने एक सर्द निगाह हारिस पे डाली। मैंने तुम्हारी घटिया शर्त सुन ली है। तुम एक मासूम बच्चे को उसकी माँ से जुदा करने की बात कर रही हो, ताकि तुम्हारी सोशल लाइफ मुतासिर ना हो। देखिए साहिब, आप बीच में मत आए। ऐमन मेरी है, मैं इसे लेकर जाऊंगा। हारिस ने अपनी मर्दाना अना को बचाने के लिए आवाज ऊंची की। अरसलान ने हारिस की कमीज का कॉलर इतनी सख्ती से पकड़ा कि हारिस के पांव जमीन से उठने लगे। ऐमन इस ऑफिस की सबसे अहम मेंबर है और इसका बच्चा मेरी घर की रौनक है। अगर तुमने दोबारा इसकी तरफ देखा या इस बच्चे के बारे में एक लफ्ज भी गलत कहा, तो मैं तुम्हारी जिंदगी इतनी मुश्किल बना दूंगा कि तुम्हें सर छुपाने की जगह नहीं मिलेगी। अरसलान ने उसे एक झटके से पीछे धकेला। हारिस लड़खड़ाकर दीवार से जा टकराया। मैंने अरसलान की आंखों में वो जुनून देखा जो उसे बर्बाद करने के लिए काफी था। वो गुस्से और जिल्लत से तिलमिला उठा, मगर अरसलान के रौब के सामने उसकी हिम्मत जवाब दे गई। तुम पछताओगी अमन। एक दिन ये अमीर लोग तुम्हें भी दूध से मक्खी की तरह निकाल फेंकेंगे। हारिस ये कहता हुआ तेजी से बाहर निकल गया। एमन वहीं कुर्सी पर ढेर हो गई। उसके जब्त का बंधन टूट गया था और वो फूट फूट कर रोने लगी। अरसलान ने उसे रोता देखा तो उसके चेहरे की सख्ती में एक अजीब सी तड़प उभरी। वो उसके करीब बैठा, मगर उसे छुआ नहीं। रोना बंद करे एमन। उसका लहजा अब नरम था, मगर उसमें अब भी वही रौब था। ऐसे बुज़दिल लोगों के लिए आंसू ज़ाया नहीं किए जाती। आपने एक बार मुझसे कहा था कि आप इस बच्चे की खातिर मर भी सकती हैं, तो फिर आज उस शख्स के सामने कमज़ोर क्यों पड़ गई? ऐमन ने आंसू पोंछे और अरसलान की तरफ देखा। सर, वो इसे यतीम खाने भेजने की बात कर रहा था। मेरा सारिम, सारिम कहीं नहीं जाएगा। अरसलान ने उसकी बात काटी और उसकी आंखों में देख कर निहायत संजीदगी से कहा, जब तक मैं जिंदा हूँ इस बच्चे पर कोई आंच नहीं आने दूंगा। वो सिर्फ आपका नहीं, अब मेरा भी बच्चा है। अहमद साकित रह गई। अरसलान शाह के मुंह से ये अल्फाज निकलना किसी मौजे से कम नहीं था। उसने महसूस किया कि अरसलान ने न सिर्फ उसे एक जॉब और छत दी है, बल्कि आज उसे वो तहफ़्फ़ुज़ भी दिया है जिसकी उसे सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। अरसलान उठा और खिड़की की तरफ बैठ कर खड़ा हो गया। जाएं, अपना मुंह हाथ धो लें। सारिम बाहर आपका इंतज़ार कर रहे हैं। और याद रखें, आपको किसी हारिस की ज़रूरत नहीं है। एमन बाहर निकली तो उसने सारिम को उठाकर अपने सीने से लगा लिया। उसे आज पहली बार महसूस हुआ कि वो अकेली नहीं है। उसे नहीं मालूम था कि असलान शाह का ये साथ उसे किसी मंजिल की तरफ ले जाएगा, मगर उसे ये यकीन हो गया था कि अब कोई उसका सारिम नहीं छीन सकता। अरसलान के आलीशान लॉन में शाम की ठंडी हवाएं चल रही थी।
2 साल का सारिम अब अपने नन्हे कदमों से घास पे दौड़ रहा था और बार बार डैडी पुकार कर अरसलान की तवज्जो हासिल करने की कोशिश करता। अरसलान जो कुछ देर पहले तक फोन पर किसी बिजनेस डील में मसरूफ था, सारिम की आवाज़ सुनते ही सब कुछ भूल कर उसे अपनी गोद में उठा चुका था। एमन दूर खड़ी ये मंजर देख रही थी, मगर आज उसके चेहरे पर वो सुकून नहीं था जो आम तौर पर होता था। उसका दिल बोझल था और आंखों में एक अजीब सी बेचैनी थी। अरसलान ने जब मुड़ के उसे देखा तो उसके चेहरे की जर्दी को पहचान किया। उसने सारिम को नीचे उतारा और एमन के करीब आया। एमन, क्या बात है? तुम कई दिनों से कुछ कहना चाहती हो, मगर अल्फाज लबों पर आकर दम तोड़ देते हैं। अरसलान का लहजा पहले जैसा संगलाख नहीं रहा था। उसमें एमन के लिए एक गहरी फिक्र और मोहब्बत रच बस गई थी। एमन ने थूक निकला, उसकी उंगली उसके दुपट्टे के पल्लू को इतनी सख्ती से मरोड़ रही थी कि पूर सफ़ेद पड़ गई थी। उसने एक गहरा सांस लिया और अपनी नम आंखें अरसलान की भूरी आंखों में डाल दी। सर, मुझे आपको एक बहुत बड़ा सच बताना है। एक ऐसा सच जो मैंने अब तक अपने सीने में दफन कर रखा था, क्योंकि मुझे डर था कि मैं सारिम को खो दूंगी। एमन की आवाज़ लरज रही थी। असलान खामोश रहा। उसने अपने हाथ कोट की जेबों में डाल लिए और उसे अपनी बात मुकम्मल करने का मौका दिया। सर, सारिम मेरा बेटा नहीं है। एमन के अल्फाज ने फिजा में एक सन्नाटा सा पैदा कर दिया। असलान की आंखों में हैरत की एक लहर दौड़ी। ये मेरी बड़ी बहन सानिया की निशानी है। उसका शौहर उसे छोड़ गया था और वो इसे जन्म देते ही खुद मिट्टी तले जा सोई। मैंने इसकी ममता की लाज रखने के लिए इसे अपना नाम दिया। दुनिया के सामने इसे अपने बच्चा कहा, ताकि कोई इसे यतीम या बेसहारा ना कहे। उसने सिसकते हुए सर झुका लिया। मैं मैं आज भी कंवारी हूँ सर। मैंने कभी शादी नहीं की। मेरी सारी जिंदगी सिर्फ इस बच्चे के गीत घूमती रही। खामोशी तवील होती गई। एमन का दिल डूबने लगा। उसे लगा कि शायद अरसलान इस धोखे पर उसे अभी घर से निकाल देगा। मगर जब उसने सर उठाया तो अरसलान के चेहरे पर गुस्सा नहीं, बल्कि एक लाजवाल अकीदत थी। अरसलान ने आहिस्ता से कदम आगे बढ़ाया और एमन के लरसते हुए हाथों को थाम लिया। उसकी लिमिस की तपिश ने एमन के वजूद को एक अजीब सा तहफ़्फ़ुज़ बख्शा। तुम्हें लगता है कि मुझे इस बात से फ़र्क पड़ता है? अरसलान की आवाज़ भारी थी। एमन, मैंने तुम्हें एक माँ के रूप में देखा और इस जज्बे की पुरस्तिश की। आज जब मुझे पता चला कि तुमने एक बच्चे के लिए अपनी जवानी, अपनी खुशियाँ और अपनी पहचान तक कुर्बान कर दी, तो मेरी नज़र में तुम्हारा मकाम आसमान तक पहुँच गया है। उसने एमन के माथे पर बहुत ही आहिस्तगी से अपने लब रख दिए। तुम्हारा सच जो भी हो, सारिम मेरा बेटा है और तुम मेरी जिंदगी हो। कुछ ही दिन बाद अरसलान के घर की दीवारों ने एक सादा मगर पुरवकार निकाह की तकरीब देखा। कोई शोर शराबा नहीं था, कोई दिखावा नहीं था। अरसलान ने सफ़ेद रंग की शेरवानी पहन रखी थी और ऐमन सुर्ख जोड़े में एक परी लग रही थी। निकाह के बाद जब मौलवी साहब ने दुआ मांगी तो अरसलान ने सबसे पहले सारिम को अपनी गोद में लिया। आज से ये बच्चा बाकायदा सारिम अरसलान शाह कहलाएगा। अरसलान ने उसे चूमते हुए ऐलान किया। ऐमन की आंखों से खुशी के आंसू झलक पड़े। वो बच्चा जिसे दुनिया बोझ कहती थी, आज उसे एक ऐसा बाप मिल गया था जिसने उसे अपनी पहचान और अपना सब कुछ दे दिया था। अरसलान ने ऐमन का हाथ थामा और उसे अपने कमरे की तरफ ले गया, जहां अब तन्हाई नहीं बल्कि एक मुकम्मल खानदान की खुशबू थी। कुदरत ने ऐमन की कुर्बानी का सिला उसे एक ऐसे शख्स की सूरत में दिया था जो बज़ाहिर पत्थर का था, मगर जिसके अंदर मोहब्बत का समंदर मौजन था। आज रेजा रेजा अक्स जुड़कर एक मुकम्मल तस्वीर बन चुके थे।